لیکن جو عورتیں صبر نہ کریں ان کے بارے میں بڑی سخت وعید ہے۔ عبد الرحمن بن شبل کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک فساق جہنمی ہے۔ کہا گیا، اللہ کے رسول، فساق کون ہے؟ جیسے فاسق ہوتا ہے نا، اسی سے فساق۔ آپ نے فرمایا عورتیں، یہ عورتیں ہیں۔ ایک آدمی نے کہا، اللہ کے رسول، کیا وہ ہماری مائیں اور ہماری بہنیں اور ہماری بیویاں نہیں؟ آپ نے فرمایا، کیوں نہیں، لیکن جب ان کو نعمتیں ملتی ہیں تو شکر نہیں کرتی، اور جب ان کو آزمایا جاتا ہے تو صبر نہیں کرتی۔ یعنی مردوں کے مقابلے میں عورتوں کے اندر صبر کی صفت کم پائی جاتی، اس لیے ہمیں اور زیادہ ایفرٹ لگانے کی ضرورت ہے کہ ہم صابر و شاکر بن جائیں۔ سورۃ الملک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، کہ اس نے زندگی اور موت بنائی تاکہ تمہیں آزما کے دیکھے کہ تم میں اچھے کام کون کرتا ہے۔ ان آیات سے پتہ چلتا ہے کہ دنیا میں ہر انسان کو ضرور آزمایا جائے گا، یعنی ہر ایک کا امتحان ہوگا، کیونکہ اس دنیا میں ہم آئے ہی امتحان کے لیے ہیں۔ تو ہم بات یہ کر رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے چونکہ امتحان کے لیے پیدا کیا ہے، اس لیے کبھی بھوک، کبھی مال، کبھی جان، کبھی پھل، کبھی فصلوں کی کمی، ان کے ساتھ انسان کا امتحان ہوتا رہتا ہے۔ کوئی نہ کوئی چیز زندگی میں مسئلہ کھڑا ہی رکھتی، ایک مسئلے سے نکلتے ہیں ایک اور میں پھنس جاتے ہیں، ایک سے نکلتے ہیں ایک اور میں پھنس جاتے ہیں، یعنی کوئی نہ کوئی غم ہمیں لگا ہی رہتا ہے۔ تو ایسی صورت میں کیا کرنا چاہیے کہ جب کوئی مصیبت پہنچے تو کیا کہنا چاہیے؟ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ کوئی چیز چلی گئی، ہم بھی اللہ کے، ہم بھی جانے والے، اپنی موت کو یاد کر لیں، یعنی جب کوئی فوت ہو تو اپنی موت یاد کریں، ہم نے بھی چلے جانا ہے، یہاں تھوڑی بیٹھے رہنا ہے۔ تو اس طرح مومن کے دل کو سہارا ہو جاتا ہے، وہ کسی کی وفات پر اتنا افسوس نہیں کرتا کہ اپنا آپ ہی گنوا دے، کھپا دے، اپنے آپ کو ہی ختم کر دے، ایسا نہیں ہوتا، بلکہ وہ کیا کرتا ہے کہ صبر کرتا ہے۔ تو یاد رکھیے کہ کوئی بھی مصیبت اللہ کے اذن کے بغیر نہیں آتی۔ قرآن مجید میں آتا ہے، وما اصاب من مصیبت الا باذن اللہ، کوئی مصیبت نہیں آتی مگر اللہ کی اجازت سے آتی۔ وَمَن يُؤْمِن بِاللَّهِ يَهْدِ قَلْبَهُ، اور جو اللہ پر ایمان رکھتا ہے، اللہ پہ اعتماد کرتا ہے، اللہ اس کے دل کو ہدایت بخشتا ہے۔ اس مصیبت کے اندھیرے میں بھی اللہ تعالیٰ اس کو صحیح رستہ دکھا دیتا ہے، اس کا حل بتا دیتا ہے۔ اور یہ بھی یاد رکھیے کہ یہ جو مصیبتیں وغیرہ ہیں، یہ اللہ کے اذن سے جب آتی ہیں، اگر اللہ نہ چاہے تو آ بھی نہیں سکتی، یعنی یہ ہماری تقدیر میں ہوتی ہیں کہ اس بندے کو اس چیز سے آزمانا ہے۔ اور اگر کوئی چیز ہماری تقدیر میں نہیں تو ڈرنے کی بھی ضرورت نہیں۔ یہ جو ہم وہم کا شکار ہو جاتے ہیں نا، خوف کا، پتہ نہیں یہ نہ ہو جائے، پتہ نہیں میرے بڑھاپے میں کیا بنے گا، میری اولاد نہیں ہے، میری تو شادی بھی نہیں ہوئی، میرا کیا ہوگا۔ اگر جن کے بچے ہوتے ہیں وہ بھی کہتے ہیں، پتہ نہیں بچے اچھے نکلیں گے نا، پتہ نہیں ہمارا ساتھ دیں گے نا، پتہ نہیں کاروبار کو کچھ نہ ہو جائے، پتہ نہیں نوکری نہ چھوٹ جائے، پتہ نہیں یہ نہ ہو جائے۔ اس طرح کے تباہم بھی نہیں کرنے چاہیے، یہ شیطان کے وسوسے ہوتے ہیں، کیونکہ اس کا پسندیدہ کام ہے بندہ مومن کو غمگین رکھنا۔ ٹھیک ہے، تو آپ نے غمگین نہیں رہنا، فوراً اللہ کی طرف رجوع کرنا ہے کہ آج تک میرا رب مجھے پال رہا ہے، آئندہ بھی وہی پالے گا، بس تسلی۔ اور اگر کوئی مصیبت آنی نہیں تو وہ میری فکر کرنے سے آنی جانی، کیونکہ ما اصابہ لم یکن لیخطئہ وانما اخطأہ لم یکن لیصیبہ، جو چیز آنی ہے وہ ٹل نہیں سکتی، اور جو نہیں آنی وہ آ نہیں سکتی۔ تو جو آنی ہے اس نے آنا ہے، اس کے لیے اللہ سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں عافیت میں رکھے، اور اگر کوئی چیز آ کے ہٹ کرے تو صبر کی توفیق عطا فرمائے تاکہ اس کا اجر حاصل ہو سکے، اجر نہ گنوائیں ہم۔ پھر آپ دیکھیے کہ کبھی کوئی مصیبت آتی ہے تو ہم لوگوں کو بلیم کرنا شروع کر دیتے ہیں، اس نے نظر لگا دی ہے، اس نے جادو کر دیا ہے، اس نے حسد کر لیا ہے۔ اس سے بھی یہ کہ انسان جو ہے اس کے اندر ایک اور طرح کی خرابی پیدا ہونے لگتی، جو نظر بھی لگی نا تو اللہ کے اذن سے ہی لگی، ورنہ ہر وقت لوگ ہمیں دیکھتے نہیں رہتے، وہی لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں ہمیں، کچھ بھی نہیں ہوتا، اور کسی دن ان کی نظر ہمیں لگ جاتی ہے۔ تو لوگوں کی آنکھیں بند کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے۔ ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ حفاظت کی دعائیں پڑھنی چاہیے،
صدقہ خیرات کرنا چاہیے، ایسے کام کرنے چاہیے کہ جس سے اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھے، نہ کہ ہم نجومیوں کے پاس جائیں کہ اچھا میں جادو کس نے کیا اور فلاں کام کیسے ہو گیا. نہیں، غیب کی خبریں اللہ کے سوا کسی کو نہیں پتا، ان چیزوں کے پیچھے نہیں پڑنا چاہیے. پھر اسی طرح بعض اوقات جو مصائب ہوتے ہیں یا آزمائشیں ہوتی ہیں وہ بندے کے حق میں بڑی خیر ہوتی ہے، اس سے بندے کے اندر اللہ کی طرف قریب ہونے اور اللہ کی رضا حاصل کرنے کا شوق پیدا ہوتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے اس کو مصیبت میں مبتلا کر دیتا ہے. اب وہ بندہ جو بھاگا جا رہا تھا دنیا کی طرف، جب پڑی اس پر مصیبت تو اب کیا ہوا، اللہ کی طرف اس نے رجوع کر لیا، اس نے اللہ کے سامنے رونا شروع کر دیا، دعائیں مانگنی شروع کر دی، ذکر اذکار وظیفے کرنے شروع کر دیے. اتنا ذکر ہم عام طور پہ کرتے ہیں جب ہم خوشحالی میں ہوتے ہیں، نہیں، لیکن جب مصیبت آتی ہے تو پھر دن رات دعائیں کرتے ہیں، اور دعا عبادت ہے، ہم ہر وقت عبادت کی حالت میں ہو جاتے ہیں. پھر اسی طرح ہے کہ اللہ تعالیٰ بندے کو اس کے ذریعے صاف کرتا ہے، گناہ پاک ہوتے ہیں. حدیث میں آتا ہے مسلمان کو جو بھی پریشانی، رنج، غم، ملال، تکلیف کچھ بھی پہنچتا ہے، حتیٰ کہ کوئی کانٹا بھی اس کو چبھ جاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اسے اس کے گناہوں کا کفارہ بنا دیتے ہیں اور اس کو اس کے ذریعے پاک کر دیتے ہیں. پھر اسی طرح ایک جگہ پر تو یہ آتا ہے کہ یہ اللہ کی محبت کی علامت ہوتی ہے. ہم تو جس سے محبت کرتے ہیں اس کو زیادہ اچھی اچھی چیزیں دیتے ہیں، لیکن اللہ کی محبت بندوں کی محبت سے مختلف ہے. وہ اس کو تکلیف میں مبتلا کر کے اپنی طرف لے آتے ہیں. حدیث میں آتا ہے، اذا احب اللہ قوما ابتلاهم، جب اللہ کسی قوم سے، کچھ لوگوں سے محبت کرتا ہے تو ان کو امتحان میں مبتلا کر دیتا ہے، اور یہ اللہ کے قرب کی علامت ہوتی ہے. اور اس میں آپ دیکھیے کہ ایک حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ آپ نے فرمایا کہ ان میں سے کچھ لوگ آزمائش پہ بہت خوش ہوتے ہیں بنسبت اس شخص کے جو کچھ دیے جانے پہ خوش ہوتا ہے. وہ امتحان پر کہتا ہے کہ اللہ نے ہم سے محبت کی، اللہ نے ہمیں یاد رکھا. اور صحابہ میں یہ ہوتا تھا کہ اگر انہیں کوئی مشکل نہیں پیش آتی تھی، ہر وقت خوشیاں ہی خوشیاں، تو فکر مند ہونے لگتے تھے کہ کہیں اللہ تعالیٰ ہم سے ناراض تو نہیں. اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہمیں مصیبتیں مانگنی چاہیے، نہیں، ہرگز نہیں. عافیت مانگنی چاہیے، عافیت کی دعا اللہ کو پسند ہے، لیکن اگر مشکل آ جائے تو مسکرا کے مقابلہ کرنا چاہیے، نہ کہ رونا پیٹنا ڈال دے. اس موقع پر صبر کرنا چاہیے. صبر کیا ہے؟ کسی مصیبت کو اچھے انداز میں ٹیکل کرنا، اچھے انداز میں اس کا مقابلہ کرنا. ابن تیمیہ کہتے ہیں کہ اللہ نے اپنی کتاب میں 90 سے زیادہ جگہ پر صبر کا ذکر فرمایا، 90 سے زیادہ جگہوں پر، اور 2 جگہ تو اللہ تعالیٰ نے اس کو صبر اور نماز کو ساتھ ساتھ بیان کیا ہے. واستعینوا بالصبر والصلاۃ، صبر انبیاء کی صفت ہے. پھر اسی طرح قرآن مجید میں صبر کرنے والوں کی تعریف کی گئی ہے، والصابرین فی البأساء والضراء وحین البأس اولئک الذین صدقوا واولئک هم المتقون. اور خصوصاً جو تنگ دستی اور تکلیف میں اور لڑائی کے وقت صبر کرنے والے ہیں، یہی لوگ ہیں جنہوں نے سچ کہا اور یہی بچنے والے ہیں. یعنی جو مصیبتوں کے وقت صبر کرے وہی متقی لوگ ہیں، وہی اصل میں پرہیزگار لوگ ہیں. ہم سمجھتے ہیں صرف نماز روزہ کر لینے سے انسان پرہیزگار بن جاتا ہے، وہ ایک حصہ ہے، لیکن جب صبر کرتا ہے تو اس کے تقویٰ کا پتہ چلتا ہے. کیونکہ عام حالات میں نہیں پتہ چلتا کہ کون شخص کتنا نیک ہے، لیکن جب اس پہ کوئی مشکل آتی ہے اور اس وقت وہ کس طرح ریئیکٹ کرتا ہے، اس سے پتہ چلتا ہے کہ اس کے اندر کتنا صبر ہے اور کتنا یہ اچھا انسان ہے. دیکھیں، اچھے حالات میں تو سارے ہی اچھے ہوتے ہیں، کیسے فرق پتہ چلے گا؟ جب کوئی آپ کو لطیفے سنا رہا ہوگا تو آپ سبھی ہنس رہے ہوں گے. لیکن وہ شخص جو تکلیف کے وقت مسکرا دے، اللہ کی تعریف بیان کر دے، اللہ کی تقدیر پہ راضی ہو جائے، اللہ اس کے دل کو ٹھنڈک عطا فرما دیتا ہے. پھر اسی طرح آپ دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی صبر کرنے کا حکم دیا گیا، پھر لوگوں کو بھی حکم دیا گیا، وجعلنا بعضکم لبعض فتنہ اتصبرون وکان ربک بصیرا، اور ہم نے تمہارے بعض کو بعض کے لیے آزمائش بنا دیا. یعنی انسان انسانوں کے لیے ایک امتحان ہے. کس طرح؟ بعض لوگوں کی عادت ہوتی ہے دوسروں کو ٹیز کرتے رہنا، تانے دینا، بعض کی عادت ہوتی ہے بڑا غصہ کرنا. اب وہ کیا ہے؟ انسان کے لیے ایک امتحان ہے. یعنی دوسرے آس پاس کے لوگ جو ہیں ان کے لیے وہ بندہ امتحان بن گیا، اب کیا کرنا ہے؟
صبر کرنا ہے. تو یہ جو ہے نا بندے بندوں کا امتحان بن جاتے ہیں, اس کو ہمیں سمجھنا چاہیے. کبھی ہمارے والدین ہی ہمارا امتحان ہو جاتے ہیں, وہ ایک چھوٹی چھوٹی بات پر ہمیں ٹوکتے رہتے ہیں اور ہم پریشان رہتے ہیں کہ کریں تو کریں کیا, جواب دینے کی بھی اجازت نہیں اللہ نے دی اور ڈانٹنے کی بھی اجازت نہیں دی, اونچی آواز سے بول کے سمجھا بھی نہیں سکتے. تو پھر کیا کرنا ہے, صبر کرنا ہے اور اچھا سلوک کرنا ہے تاکہ اللہ تعالیٰ ہم سے ناراض نہ ہو. پھر اسی طرح یہ ہے کہ افضل ایمان جو ہے صبر اور نرمی کرنا ہے, جنت میں داخلے کا ذریعہ ہے, نقصان سے بچنے کے لیے ضروری ہے صبر. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صبر سب سے وسیع اور بہترین نعمت ہے.